آج میں کاروبار میں برکت کے لیے وظیفہ بتاؤں کہ میں نے جس کو بتایا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کے کام میں بہت زیادہ برکتیں عطا فرمائی ہیں. آج میں کاروبار میں برکت کے لیے وظیفہ بتاؤں گا. ہیں تو دو تین وظیفے, تو اس میں سے ایک وظیفہ یہ ہے کہ میں نے جس کو بتایا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کے کام میں بہت زیادہ برکتیں عطا فرمائی ہیں. ایک تو فجر کی نماز آپ نے لازمی ادا کرنی ہے, اور کسی وقت بھی آپ یہ آپ نے پڑھنا ہے 100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور 300 مرتبہ استغفر اللہ, اور آپ نے 100 مرتبہ یا اللہ یا اللہ مدد, یا اللہ یا اللہ مدد, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے اللہ الصمد یا رزاقو, اللہ الصمد یا رزاقو. یہ آپ نے روزانہ تقریباً یہ آپ نے 41 دن تک آپ نے پڑھنا ہے. اگر یہ ساری عمر آپ پڑھتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی آپ کے کاروبار میں بھی برکت عطا فرمائے گا, آپ کے بچوں کے کاروبار میں بھی برکت عطا فرمائے گا, اور اگر آپ کے بھائی بھی آگے آپ کے ساتھ مل کے کاروبار کر رہے ہیں تو اللہ تعالی ان کے کام میں بھی بہت زیادہ برکت عطا فرمائے گا. اس کو لازمی پڑھیں, اور اس کسی وقت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. تو یقین مانیں, آپ دیکھنا جن کے کاروبار بالکل, لوگ کہتے ہیں بندش ہوئی ہوئی ہے, کاروبار چل نہیں رہا, ملک کے حالات نہیں ٹھیک, جیسے مرضی حالات ہوں, آپ کا کام اللہ تعالیٰ انشاءاللہ بہت زیادہ اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمانا شروع کر دے گا. اور 5 وقت کی نماز ضرور پڑھا کریں, نماز ہر مسلمان پہ فرض ہے.